बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सारे खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश क्लास 9 जो कि पंजाब टेक्स्ट बुक का नया कोर्स है, इसके यूनिट नंबर 6 यानी दी वैल्यू ऑफ टाइम के पार्ट 2 के साथ आप लोगों का टीचर रशीद हाजिर है। तो आज हम पढ़ेंगे पैराग्राफ नंबर 7 से तस्वीर दीस जार रिप्रेजेंट्स, यहाँ से, और ये है पेज नंबर 80, सफ़ा नंबर 80। तो चलो आज का लेसन शुरू करते हैं। तस्वीर दीस जार रिप्रेजेंट्स, ये बर्तन नुमाइंदगी करता है। रिप्रेजेंट नुमाइंदगी करना। यो तुम्हारी एंड योर टाइम और तुम्हारे वक़्त की, यानी तस्वीर ये बर्तन तुम्हारी और तुम्हारे वक़्त की नुमाइंदगी करता है। हीज ग्रैंडफादर, उनके दादा ने, ग्रैंडफादर दादा। एलुसिडेटेड वजाहत की, एलुसिडेट कहते हैं वजाहत करने को, उनके दादा ने वजाहत की। दी बिग रॉक्स बड़े पत्थर है, बड़े पत्थर है, क्या है? दी सिग्निफिकेंट थिंग्स, अहम चीज़ें, सिग्निफिकेंट अहम, इन योर लाइफ तुम्हारी ज़िंदगी में, यानी बड़े पत्थर तुम्हारी ज़िंदगी की अहम चीज़ें हैं। लाइक जैसा कि योर स्कूल वर्क, आपके स्कूल का काम, फैमिली ख़ानदान, एंड हेल्थ और सेहत, यानी जैसा कि तुम्हारा स्कूल का काम, ख़ानदान और सेहत। द पेबल्स आर अदर प्रायोरिटीज़, कंकर दूसरी तरजीहात है। पेबल्स कंकर, प्रायोरिटीज़ तरजीहात, कंकर दूसरी तरजीहात है। लाइक योर हॉबीज़, यानी आपके मशागिल की तरह, एंड फ्रेंडशिप्स, और दोस्तियों की तरह, यानी जैसा कि तुम्हारे मशागिल और दोस्तियाँ। हॉबीज़ कहते हैं मशगले को, मशगला हॉबीज़ और मशागिल। अच्छा, फ्रेंडशिप और दोस्ती। द सैंड रिप्रेजेंट्स, रेत नुमाइंदगी करती है किस चीज़ की? द स्मॉल, छुट्टी, ट्रिवियल, स्मॉल छुट्टी, ट्रिवियल मामूली, थिंग्स चीज़ें, यानी रेत छुट्टी और मामूली चीज़ों की नुमाइंदगी करती है। ट्रिवियल कहते हैं मामूली को। इफ़ यू फील योर टाइम, अगर तुम अपना वक़्त भर दोगे, फील भरना। विद द स्मॉल, छुट्टे, स्टफ मामूली, यानी मामूली चीज़ों। फर्स्ट पहले, यानी अगर तुम अपना वक़्त पहले छुट्टी मामूली चीज़ों से भर दोगे। यू विल नेवर हैव रूम, तो आपके पास कभी भी कमरा नहीं होगा, रूम नहीं होगा, यानी कमरा नहीं होगा। क्या मतलब है? तो आपके पास कभी भी जगह नहीं बचेगी। फॉर द इम्पॉर्टेंट थिंग्स, अहम चीज़ों के लिए, यानी तो आपके पास कभी भी अहम चीज़ों के लिए जगह नहीं बचेगी। अच्छा, तो नेक्स्ट है बट, लेकिन, इफ़ यू प्रायोरिटाइज, लेकिन अगर तुम तरजीह दोगे किन चीज़ों को? द बिग रॉक्स, बड़े पत्थरों को। बट इफ़ यू प्रायोरिटाइज द बिग रॉक्स, लेकिन अगर तुम बड़े पत्थरों को तरजीह दोगे, प्रायोरिटाइज कहते हैं प्रायोरिटाइज, और तरजीह देने को, और रॉक्स बड़े, रॉक्स पत्थर। एवरीथिंग एल्स, तो बाकी चीज़ें, एवरीथिंग एल्स बाकी चीज़ें, यानी बाकी चीज़ों को। विल फाइंड इट्स प्रॉपर प्लेस, अपनी मुनासिब जगह मिलेगी। विल फाइंड मिलेगी, इट्स अपनी प्रॉपर और मुनासिब प्लेस जगह, तो बाकी चीज़ों को अपनी मुनासिब जगह मिलेगी। नंबर 8, ही टोल्ड तस्वीर, उन्होंने तस्वीर से कहा, क्या कहा? टू अंडरस्टैंड द वैल्यू ऑफ टाइम, कि वक़्त की कदर को समझे, कि वो वक़्त की कदर को समझे।
انڈرسٹینڈ کہ سمجھے، ویلیو قدر یا قیمت یا اہمیت آف ٹائم و وقت کی. ہی آلسو ایڈوائزڈ، انہوں نے نصیحت بھی کی. کس چیز کی نصیحت کی؟ پریارٹائزنگ ہز ٹاسکس، ان کے کاموں کو ترجیح دینے کی. پریارٹائز ترجیح دینا، ہز ٹاسکس ان کے کام، ٹاسک کہتے ہیں کام کو. اچھا، اینڈ فوکسنگ اور توجہ مرکوز کرنے کی، یعنی اور توجہ مرکوز کرنے کی بھی نصیحت کی. کن چیزوں پر؟ آن ورڈس ٹرولی امپارٹنٹ، آن ورڈس یعنی ان چیزوں پر اور اس چیز پر ٹرولی امپارٹنٹ ہو جو واقعی اہم ہے، اور اس چیز پر جو واقعی اہم ہے. یعنی تو اس کو میں دوبارہ ٹرانسلیٹ کرتا ہوں اس پورے سینٹینس کو. ہی آلسو ایڈوائزڈ، یہاں سے امپارٹنٹ تک. انہوں نے ان کے کاموں کو ترجیح دینے اور اس چیز پر توجہ مرکوز کرنے کی نصیحت بھی کی جو واقعی اہم ہے، یعنی اس چیز پر توجہ مرکوز کرنے کی نصیحت بھی کی جو واقعی اہم ہے، ٹرولی واقعی. اچھا، تو نیکسٹ، ہی ہیلپڈ ہم میک شیڈول، انہوں نے اس کی ایک شیڈول بنانے میں مدد کی. شیڈول یعنی نظام الاوقات، انہوں نے اس کی یعنی تاثیر کی ایک شیڈول یا نظام الاوقات بنانے میں مدد کی. سیٹنگ اسائڈ ٹائم، یعنی جس میں وقت مخصوص کیا گیا، سیٹ اسائڈ مخصوص کیا گیا یا رکھا گیا، ٹائم وقت، جس میں وقت رکھا گیا یا وقت مخصوص کیا گیا. فار ہی اسکول ورک، ان کے اسکول کے کاموں کے لیے. چورس، گھریلو ذمہ داریوں کے لیے. اینڈ فیملی ایکٹیویٹیز، اور خاندانی سرگرمیوں کے لیے، یعنی جس میں اسکول کے کاموں، گھریلو ذمہ داریوں اور خاندانی سرگرمیوں کے لیے وقت مخصوص کیا گیا یا وقت رکھا گیا. دی گرینڈ فادر آلسو ایلوکیٹڈ ٹائم، دادا نے بھی وقت مختص کیا، ایلوکیٹڈ مختص کیا. فار ہز ہابیز، ان کے مشاغل کے لیے. اینڈ ریلیکسیشن، اور آرام کے لیے، یعنی دادا نے اس کے یعنی تاثیر کے مشاغل اور آرام کے لیے بھی وقت مختص کیا یا مقرر کیا. بٹ لیکن اونلی آفٹر دا بگ ٹاسکس، صرف بڑے کام کے بعد. ہیڈ بین کمپلیٹڈ، مکمل، یعنی مگر صرف بڑے کام مکمل کرنے کے بعد. اچھا، اس سینٹینس کو میں دوبارہ ٹرانسلیٹ کرتا ہوں. دادا نے اس کے مشاغل اور آرام کے لیے بھی وقت مختص کیا مگر صرف بڑے کام مکمل کرنے کے بعد. اچھا، نمبر 9، ایٹ فرسٹ، شروع میں. اٹ واز چیلنجنگ فار تاثیر، یہ تاثیر کے لیے مشکل تھا، چیلنجنگ مشکل. ہی واز پوٹنگ آف، وہ ٹالتا رہا، پٹ آف ٹالنا یا چھوڑنا. امپارٹنٹ ٹاسکس، اہم کاموں کو، یعنی وہ اہم کاموں کو ٹالتا رہتا یا چھوڑتا رہتا. اینڈ انڈلجنگ، اور مگن رہتا. ان امیڈیٹ گریٹیفیکیشن، فوری تسکین میں، امیڈیٹ اور فوری گریٹیفیکیشن تسکین، اور فوری تسکین میں مگن رہتا یا مشغول رہتا. however، تاہم، with practice and determination، مشق اور عزم کے ساتھ. پریکٹس، مشق، ڈیٹرمینیشن، عزم، ارادہ. he started to see improvements، اس نے بہتری محسوس کرنا شروع کی. started شروع کی، to see دیکھنا یعنی محسوس کرنا، improvements بہتری. he felt، انہوں نے محسوس کیا یا اس نے محسوس کیا. مور، زیادہ. ان کنٹرول آف ہز ٹائم، اپنے وقت پر قابو، یعنی اس نے اپنے وقت پر قابو زیادہ محسوس کیا. اینڈ لیس اسٹریسڈ، اور
एंड लेस स्ट्रेस्ड और कम दबाव में था, लेस कम स्ट्रेस्ड दबाव यानी और कम दबाव में था, अबाउट डेडलाइंस कामों को मुकर्रर वक्त पर मुकम्मल करने के बारे में, अबाउट बारे में, डेडलाइंस कहते हैं कामों को मुकर्रर वक्त पर मुकम्मल करना यानी और कामों को मुकर्रर वक्त पर मुकम्मल करने के बारे में कम दबाव में था, लेस स्ट्रेस्ड, लेस कम स्ट्रेस्ड दबाव यानी और कम दबाव में था। अच्छा, हीज ग्रेड्स इम्प्रूव्ड, उसके नंबरों में बेहतरी आई, ग्रेड्स नंबर, एंड ही हैड मोर टाइम और उसके पास ज़्यादा वक़्त था, किन चीज़ों के लिए, टू स्पेंड विद हीज फैमिली एंड फ्रेंड्स, अपने ख़ानदान और दोस्तों के साथ गुजारने का, और उसके पास अपने ख़ानदान और दोस्तों के साथ गुजारने का ज़्यादा वक़्त था। नंबर 10, वन डे, एक दिन, तासीर टीचर, तासीर के उस्ताद ने आज भी उससे पूछा या उसे कहा, क्या कहा, टू शेयर ही सीक्रेट, कि वो अपना राज बताए, शेयर यानी शेयर करे लोगों के साथ या बताए, ही सीक्रेट अपना राज हो, सीक्रेट राज हो, किस चीज़ का राज हो, ऑफ मैनेजिंग हिज टाइम, अपने वक़्त को इस्तेमाल करने का, मैनेज इस्तेमाल करना, सो वेलो इतने अच्छे तरीके से। अच्छा, यानी एक दिन तासीर के उस्ताद ने उससे कहा यानी तासीर से कहा कि वो अपने वक़्त को इतने अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने का अपना राज बताए। तासीर प्राउडली टोल्ड, तासीर ने फ़ख्र से सुनाई, प्राउडली फ़ख्र से क्या सुनाई, द स्टोरी ऑफ द जार, द स्टोरी कहानी, ऑफ जार बर्तन की, राक्स पत्थरों की, पेबल्स कंकरों की, एंड द सैंड और रेत की, यानी तासीर ने फ़ख्र से बर्तन, पत्थरों, कंकरों और रेत की कहानी सुनाई। हीज क्लासमेट्स, उनके हमजुमात, लिसन्ड सुनते रहे, इंटेंटली ध्यान से या गौर से, उसके हमजुमात ध्यान से सुन रहे थे या गौर से सुन रहे थे। एंड मेनी ऑफ देम डिसाइडेड, और उनमें से कई ने फैसला किया, डिसाइडेड फैसला किया, टू ट्राई द सेम अप्रोच, कि वो यही तरीका आजमाएंगे, ट्राई यानी कोशिश करेंगे यानी आजमाएंगे, द सेम अप्रोच यही तरीका, अप्रोच तरीका, देमसेल्व्स खुद यानी कि वो भी यही तरीका खुद आजमा कर देखेंगे। नंबर 11, तासीर्स न्यू फाउंड टाइम मैनेजमेंट स्किल्स, तासीर की नई हासिल की गई वक्त की मनसूबाबंदी की महारतों का, न्यू फाउंड नई हासिल की गई, टाइम मैनेजमेंट वक़्त की मनसूबाबंदी की, स्किल्स महारतें, आल्सो हैड ए पॉजिटिव इम्पैक्ट, अच्छा कभी मुस्बत असर था, ऑन हीज रिलेशनशिप्स, उसके ताल्लुकात पर, इम्पैक्ट असर रिलेशनशिप्स ताल्लुकात, यानी तासीर की नई हासिल की गई वक्त की मनसूबाबंदी की महारतों का उसके ताल्लुकात पर भी मुस्बत असर था। His parents were proud of his progress, उसके वालिदैन उसकी तरक्की पर फ़ख्र करते थे, प्राउड ऑफ फ़ख्र करना, his progress उसकी तरक्की पर, यानी उसके वालिदैन उसकी तरक्की पर फ़ख्र करते थे या फ़ख्र महसूस कर रहे थे। एंड हिज फ्रेंड्स अप्रिशिएटेड, और उसके दोस्तों ने तारीफ़ की, किस चीज़ की तारीफ़ की, दैट ही वाज मोर रिलायबल, कि वो ज़्यादा काबिल भरोसा था, मोर ज़्यादा रिलायबल काबिल भरोसा, यानी और उसके दोस्तों ने उसकी ज़्यादा काबिल भरोसा होने की तारीफ़ की, यहाँ से मैंने ट्रांसलेट किया। एंड हीज फ्रेंड्स अप्रिशिएटेड दैट ही वाज मोर रिलायबल, और उसके दोस्तों ने उसकी ज़्यादा काबिल भरोसा होने की तारीफ़ की।
تاثیر learned, تاثیر نے سیکھا. کیا سیکھا؟ that by prioritizing the important things in life, کہ زندگی کی اہم چیزوں کو ترجیح دے کر. بائی پریارٹائزنگ یعنی ترجیح دے کر، دی امپارٹنٹ تھنگس اہم چیزوں کو، ان لائف زندگی میں یعنی زندگی کی، یعنی کہ زندگی کی اہم چیزوں کو ترجیح دے کر. ہی واز ناٹ اونلی اچیونگ مور اینڈ مور، وہ نہ صرف زیادہ سے زیادہ حاصل کرتا رہا، یعنی وہ نہ صرف زیادہ کامیاب ہوتا رہا، اچیو کہتے حاصل کرنے کو، بٹ آلسو لیونگ اے بیلنسڈ اینڈ فلفلنگ لائف، بلکہ ایک متوازن اور پرمسرت زندگی بھی گزار رہا تھا. لیونگ گزار رہا تھا، بیلنسڈ متوازن، فلفلنگ پرمسرت. یہاں سے بٹ آلسو لیونگ اے بیلنسڈ اینڈ فلفلنگ لائف، بلکہ ایک متوازن اور پرمسرت یعنی خوشی سے بھرپور زندگی بھی گزار رہا تھا. نمبر 12. اچھا، فرام دیٹ ڈے آن، اس دن کے بعد سے یا اس دن سے، تاثیر ریممبرڈ، تاثیر یاد رکھتا رہا. کیا چیز؟ ہز گرینڈ فادرز، ان کے دادا کی وائز ورڈز، وائز عقلمند ورڈز الفاظ یعنی عقلمندانہ باتیں. اچھا، یعنی اس دن کے بعد سے یا اس دن سے تاثیر اپنے دادا کے عقلمندانہ باتیں یاد رکھتا رہا. اینڈ دا لیسن آف دی جار، اور برتن کے سبق کو، اور برتن کے سبق کو بھی یاد کرتا رہا. اچھا، تو اب اس پورے سینٹینس کو اس طرح ٹرانسلیٹ کروں گا. اس دن کے بعد سے یا اس دن سے تاثیر اپنے دادا کے عقلمندانہ باتیں اور برتن کے سبق کو یاد رکھتا رہا. ریممبر کہتے ہیں یاد رکھنا، لیسن و سبق. ہی بیکیم اے ماسٹر آف ٹائم مینجمنٹ، وہ وقت کی منصوبہ بندی کا ماہر بن گیا. ٹائم مینجمنٹ ہو، وقت کی منصوبہ بندی، ماسٹر ہو یعنی ماہر، بیکیم بنا. اینڈ دا لیسن ہی لرن، اور جو سبق اس نے سیکھا تھا، کنٹینیو ٹو گائیڈ ہیم، اس کی رہنمائی کرتا رہا، گائیڈ رہنمائی، تھرو دا ریسٹ آف ہز لائف، اس کی باقی زندگی میں، تھرو میں ریسٹ آف ہز لائف، اپنی باقی زندگی، یعنی وہ اس کی باقی زندگی میں اس کی رہنمائی کرتا رہا. اچھا، ہی گرو اپ ٹو بی اے سکسیزفل اینڈ ہیپی انڈیویجول، وہ ایک کامیاب اور خوشحال فرد بن کر بڑا ہوا. ہی گرو اپ، وہ بڑا ہوا، گرو اپ بڑا ہوا، ٹو بی اے بن کر، اے سکسیزفل ایک کامیاب، اینڈ اور ہیپی خوشحال انڈیویجول فرد. آلویز میکنگ ٹائم، جو ہمیشہ وقت نکالتا رہا. فار وٹ، ان چیزوں کے لیے. ٹرولی میٹرڈ، جو واقعی اہم تھی. ٹرولی واقعی، میٹرڈ اہم تھی. اچھا، تو اس کو میں دوبارہ ٹرانسلیٹ کرتا ہوں اس پورے سینٹینس کو. وہ ایک کامیاب اور خوشحال فرد بن کر بڑا ہوا جو ہمیشہ ان چیزوں کے لیے وقت نکالتا جو واقعی اہم تھی. نمبر 13. اینڈ سو، یا اور اس طرح، تاثیر اسٹوری بیکیم، تاثیر کی کہانی بن گئی. اے چیریشڈ ٹیل، ایک قیمتی قصہ. چیریشڈ قیمتی، ٹیل قصہ. ریمائنڈنگ ایوری ون، جو سب کو یاد دلاتی ہے. ریمائنڈ، یاد دلانا. ایوری ون، ہر ایک کو یا سب کو. کس چیز کی یاد دلاتی ہے؟ آف دی امپارٹینس، اہمیت کی. کس چیز کی اہمیت کی؟ آف مینیجنگ ٹائم، وقت کو استعمال کرنے کی. وائزلی، عقل مندی سے. اینڈ پریارٹائزنگ، اور ترجیح دینے کی. دا تھنگز، ان چیزوں کو. دیٹ ٹرولی میٹر، جو واقعی معنی رکھتی ہے، جو واقعی میٹر کرتی ہے، یعنی جو اہم ہوتی ہے.
اچھا، تو اس پورے سنٹینس کو اب اس طرح ٹرانسلیٹ کروں گا. اس طرح یا یو تاثیر کی کہانی ایک قیمتی قصہ بن گئی جو سب کو وقت کی دانشمندی سے منصوبہ بندی کرنے اور ان چیزوں کو ترجیح دینے کی اہمیت یاد دلاتی ہے جو واقعی اہم ہوتی ہے یا جو واقعی معنی رکھتی ہے. ٹرولی واقعی میٹر یعنی معنی رکھتی ہے یا جو اہم ہوتی ہے. اچھا، تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ اس یونٹ کا اختتام بھی ہوتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی ورڈ، فریز یا سنٹینس کا سمجھ نہ آئے تو بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرنا ہے. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ لیسن یونٹ کے ساتھ. اس وقت تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.